बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद आहे त अवां जिते बि हूंदो, वालेकुम खुश हूंदो, सलाम। आबाद हूंदो। व्यूअर्स, हमें उम्मीद है कि आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे, आबाद होंगे। हमारी दुआएं आपके साथ हैं। दोस्तों, आज प्रोग्राम मुलाकात में हम आपके साथ मौजूद हैं और हमेशा की तरह इस मुलाकात प्रोग्राम में हमारे साथ लंदन से जनाब डॉक्टर इसरार अंसारी साहब हैं और पाकिस्तान से जनाब डॉक्टर अब्दुल सलाम दाऊद पोटो साहब हमारे साथ हैं और मैं सैयद वहीज़मा शाह आपके साथ हूँ। दोस्तों, आज हमेशा की तरह आज के इस प्रोग्राम में हमारे इस प्रोग्राम मुलाकात में एक शख्सियत होती है जिससे हम आपकी मुलाकात करवाते हैं। हमारे मेहमान होते हैं इस प्रोग्राम में। तो आज इस प्रोग्राम मुलाकात में जो शख्सियत हमारी मेहमान है वो उनका नाम है जनाब सैयद अनवर अली शाह साहब। शाह साहब हमारे हैदराबाद सिंध की एक मोअज़्ज़ज़ शख्सियत हैं और शाह साहब जो हैं वो बेसिकली ज़मींदार हैं और शाह साहब एक बुज़ुर्गी और रूहानी घराने से ताल्लुक़ है साईं का। और शाह साहब जो है वो सोशल जो होते हैं काम गरीबों के लिए, ज़रूरतमंदों के लिए, उनमें भी शाह साहब अपनी ताकत के मुताबिक उनको काम आते हैं। और दूसरे भी हवाला जात हैं शाह साहब के। तो हम जब गुफ्तगू शुरू करेंगे तो शाह साहब से उस बारे में हम गुफ्तगू करेंगे और आप इंशाल्लाह ज़रूर महज़ूज़ होंगे और बहुत अच्छी अच्छी बातें हम शुरू करेंगे। तो इससे पहले कि हम प्रोग्राम शुरू करें तो मैं डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब और डॉक्टर इसरार अंसारी साहब से गुजारिश करूँगा कि वो शाह साहब से कुछ कहें। अस्सलाम वालेकुम हमारे व्यूअर्स और सुनने वाले और हमारे मोअज़्ज़ज़ जो स्टूडियो में साथी हैं, उन सबको सलाम। और हमारे अनवर अली शाह साहब को भी सलाम और हम खुशामदीद कहते हैं वालेकुम अपने सलाम। प्रोग्राम में जो हमारे प्रोग्राम में शरीक हुए और अपना वक्त निकाला। और माशाल्लाह हम आप जो आपका जो इंट्रोडक्शन जो वही साहब ने करवाया तो उससे काफ़ी मालूमात हुई और हम इंशाल्लाह आपको वेलकम करते हैं इस प्रोग्राम में। और हम सामीन को भी अस्सलाम वालेकुम कहते हैं। वालेकुम सलाम। मेहरबानी साईं डॉक्टर साहब, मेहरबानी, आपकी मेहरबानी। मैं डॉक्टर सलाम अपने देखने वाले मेहरबान देखने वालों को खुशामदीद, वेलकम, भलीकार। ऐं हिते असां सां गॾु लाइव मौजूद डॉक्टर इसरार साहब, वहीज़मा शाह साहब ऐं सैयद अनवर अली शाह साहब के सलाम पेश करूं था। और सैयद अनवर अली शाह साहब से बहुत अच्छा तारुफ करवाया। और शाह साहब एक पेशे के एतबार से ज़मींदार लेकिन एक सरगर्म समाजी कारकुन भी हैं और इसके अलावा वो रूहानी एतबार से लोगों को उनसे मुस्तफ़ीद होते हैं, उनको फ़ायदा पहुंचता है। तो हम प्रोग्राम में उनको वेलकम कहते हैं। और सबसे पहले हम शाह साहब से, आप लोगों की इजाज़त से हम शाह साहब से पूछेंगे कि सबसे पहले मैं आपसे पूछता हूं कि आप पेशे के एतबार से ज़मींदार हैं, तो आपका ताल्लुक़ जहाँ तक मेरी नॉलेज है तो सिंध के दूर दराज इलाके थर से है। तो आप हमारे देखने वालों को ज़रूर ये बताना पसंद करेंगे कि थर में मौजूदा सूरत हाल में थर में ज़मींदारी की क्या सूरत हाल है और ज़मींदारों को क्या मसाइल दरपेश है और उनका क्या हल हो सकता है। तो आपने कैसी आप कोशिश करते हैं ज़मींदारी को वहाँ कामयाब करने के लिए, इसलिए कि ज़मींदारी जो है वो रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है हमारे मुल्क की मईशत में जो ज़रई आबादगारी है। तो मेहरबानी करके आप इसमें हमें बताएं कि थर की ज़मींदारी, आबादकारी, काश्तकारी कैसी है और आप लोगों को क्या दरपेश मसाइल हैं, आप कैसे उनको हैंडल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सभी आप सब दोस्तों को, जो इंटरव्यू करने वालों को सबको और जो सुनने वाले हैं उन सबको मेरी तरफ से सलाम। वालेकुम अस्सलाम।
وعلیکم السلام. دراصل سر بات یہ ہے کہ سر بات یہ ہے کہ اصل میں یہ جتنی بھی چیزیں ہیں آج کل زمینداری میں، پہلے کوئی زمانہ ہوتا تھا جو ہمارے بڑے تھے، وہ اگر ان کے پاس 200 ایکڑ زمین ہوتی تھی تو 100 ایکڑ پہ کاشت کرتے تھے، 100 ایکڑ وہ چھوڑ دیتے تھے، تاکہ جو ہے کہ اس کو سندھی میں پان چنا سائی ملے، جی آرام ملے ان کو. بالکل. آرام ملے. تو اب وہ بات ہے نہیں. اب کیا کرتے ہیں کہ ہر 3 مہینے کا فصل لگاتے ہیں، یہ کرتے ہیں، تو اس کی وجہ سے ہمارے سائڈ میں جو ہے نا وہ پانی جو ہے وہ سیم کا پانی وہ اوپر آ گیا ہے، تو اس وجہ سے اس کی فصل میں جو ایوریج ہم اٹھاتے تھے وہ کم ہو گیا ہے. لیکن اگر آپ دیکھیں کہ اگر فرض کریں ہم پہلے زمانے میں جو ہمارے بڑے ہوتے تھے وہ اگر 50 من ایکڑ پھٹی اٹھاتے تھے تو ہم اب 25 من اٹھا رہے. فائدہ بات وہی پڑ جاتی تھی، 6 مہینے چھوڑنے بالکل. والی بات وہی پڑ جاتی تھی. لیکن کیا ہے کہ آج کل پھر نئی نسلیں ہیں، نئی لوگ ہیں، نئی دوائیں آ گئی ہیں. پھر ہمارے پاس پرابلم یہ ہے کہ وہ جو ڈیلر حضرات جو ہے نا وہ دوائیوں میں بڑی پرابلم کرتے ہیں. وہ مقصد آدھا، اگر 1 لیٹر دوائی ہے تو اس میں 0.25 لیٹر جو ہے وہ یا اس سے زیادہ پانی ڈال دیتے، تو وہ پھر اس فصل ملاوٹ. پہ بھی اثر انداز، ملاوٹ بہت زیادہ کرتے ہیں. پھر غریب آدمی ہوتا ہے، پھر وہ ان کو جو ہے وہ لیز پہ دیتے ہیں دوائیاں وغیرہ. پھر کچھ ہاری ہمارے پاس سسٹم ایسا ہو گیا ہے کہ وہ 4-5 لاکھ روپے ان پہ ہو جاتے ہیں، جو اٹھاتے ہیں اپنے مطلب کبھی شادی میں، کبھی مطلب راشن کے حساب سے، تو وہ پھر کیمپوں قرضہ. میں چلے جاتے ہیں. قرضہ اٹھاتے ہیں، پھر وہ کیمپوں میں چلے جاتے ہیں. حالانکہ اصول یہ ہوتا ہے زمینداری کا کہ جو بھی فصل ہے اس پہ جو بیج لگتا ہے وہ اس میں زمیندار کا پیسہ ہوتا ہے، اس میں جو بھی دوائی لگتی ہے اور جو بھی کاشت کرتے ہیں وہ ہاری کرتے ہیں. پھر جو بھی فصل اترتی ہے اس میں سے آدھا ڈسٹریبیوٹ ہوتا ہے، آدھا زمیندار کا ہوتا ہے، آدھا ہاری کا ہوتا ہے. اب ہاری اس میں جتنے جی جی. بھی ہوں وہ ہوتا ہے. پھر یہ لوگ کام کرتے نہیں ہیں، پھر وہ کہتے ہیں کہ صاحب مزدور منگاؤ. بھائی مزدور منگائیں گے تو پھر آپ کا لاس جائے گا نا اس میں، وہ جو آپ کو بچت جی ہوگی وہ مزدور کو ہوگی. پھر وہ اس طرح قرضہ چڑھ جاتا ہے، پھر وہ چلے جاتے ہیں، مطلب بھاگ جاتے ہیں. اب ہمارے پاس وہ سسٹم بہت کم ہو گیا ہے، لیکن ابھی بھی ہے. باقی یہ ہے جی. کہ زمینداری بہت اچھی ہے، زمینیں بہت اچھی ہیں، زمینیں خراب نہیں ہیں. لیکن عام فصل لگاتے ہیں ہم، یہ جیسے کاٹن ہے، کنک ہے، توریا ہے، یا وڈف ہے مطلب سونف، یا اللہ آپ کو نہیں کی دے یہ ساری ہے. یہ چھوٹی چھوٹی فصل ہیں. باقی بیٹے ہیں وہ اپنے خود زمین لک آفٹر کرتے ہیں. میں خود کرتا ہوں، کبھی کبھی صحیح. جاتا ہوں 15 دن، مہینے، 2 مہینے، 4 مہینے میں. زیادہ تر میں میں گھر پہ. انور جی شاہ جی صاحب سے گزارش کروں گا کہ یہ بتائیں کہ آپ کتنے عرصے سے یہ زمینداری کا کام کر رہے ہیں، اور آپ کو اس ماشاءاللہ میرے خیال میں تو بچپن سے ہی کر رہے ہوں گے، تو آپ کو تو وسیع تجربہ ہے. تو جی پہلے جی آپ اس پہ روشنی ڈالیں گے کتنا عرصہ آپ کو اس پہ ہو گیا، اور آپ یہ تک بتائیں سر. کہ آپ جب چھوٹے تھے، جوانی کے ایج میں جب آپ کے پاس یہ زمینیں تھیں، اور اس زمانے میں اور اس زمانے میں کیا فرق آیا ہے؟ نہیں سر، میں بچپن سے تو نہیں کر رہا تھا، اس لیے کہ میں رہا حیدرآباد میں، میرا گاؤں اچھا. تھا کھپرو. جی تو میرے والد صاحب کی جو ڈیتھ تھی، میرے والد جی صاحب سینٹ پیتن کراچی میں بورڈنگ میں پڑھتے تھے. جی تو تقریباً 3 سال کے تھے تو دادا نے ان کو ادھر چھوڑ دیا تھا. تو وہ میٹرک اچھا. میں جو ہے نا میٹرک انہوں نے کی، تو پھر دادا نے اس کی شادی کر دی. تو 1 سال میں جو ہے وہ ان کا جی ٹرین ایکسیڈنٹ ہو گیا. یہاں
किसी दोस्त की शादी थी, तो बोला यार ये मेरी फियाट गाड़ी है, ये तुम रखो, मैं दादा से जो है ना वो अम्पाला लेके आता हूँ, शेवरलेट गाड़ी। तो वो जो है ना उसको अपन वो सरगस में यूज करेंगे। तो यहाँ से वो जैसे ट्रेन में बैठ के गए, तो जब वो उतर रहे थे प्लेटफॉर्म पे, तो उनका वो जो कंप्लीट सूट पड़ा हुआ था, तो कोट उनका जो है ना वो उसके रॉड में फंस गया। अच्छा। तो वो प्लेटफॉर्म में आ गए, तो फिर वो 2 दिन थे, फिर इस दुनिया से चले गए। फिर सही। उसके 1 महीने के बाद में पैदा हुआ, तो मैंने वाल साहब को तो देखा ही नहीं। फिर उसके बाद में फिर वो अपना क्या इधर अपने नाना वालों के पास, मामू वालों के पास रहा। जी। तो फिर जब मैं जवान हुआ, तो फिर वो दादा ने मुझे कहा कि भाई अब ये जमीनें तुम संभालो अपनी। जी। तो फिर तो पहले तो 2-4 साल मैंने लीज पे दी। फिर जी। तकरीबन 86 से फिर मैंने थोड़ा लुक आफ्टर करना शुरू किया, और अब तक कर रहा हूँ। माशाल्लाह। तो उस जमाने में 86 में तो आपको जब नया नया आपने ज़मीनें संभाली होंगी, तो आपको तजर्बा भी नहीं होगा, तो आपने तो काफ़ी मेहनत करनी पड़ी होगी। नहीं, वो इसलिए तजर्बे का फर्क नहीं पड़ा कि क्या मेरे जितने चचा थे या मेरे ससुर वाले थे, ये सारे जो है ना वो जमींदार थे। तो वो मुझे, और सारी जमीनें इकट्ठी थी तकरीबन, सही। तो उस वजह से कुछ मुझे ज्यादा प्रॉब्लम नहीं हुआ। लेकिन फिर वो मेरे दोस्त हैं एक एग्रीकल्चर में, उनसे फिर मैंने 2-4 मशवरे लिए। सही। तो उस वजह से जो है ना फिर वो जमीन को टेस्ट वगैरह करवाया, उससे मुझे जी। बड़ा फायदा पहुंचा, बड़ा फायदा पहुंचा। सही। सही। जी जी। डॉक्टर सलाम, आप जमींदारी में माशाल्लाह बहुत आपको मालूमात है। मैं तो मुझे तो बिल्कुल ही नहीं है मालूमात। ज़रूर आप हम लोगों के जो सुनने की जो तलब है, जी हाँ। ये प्यास बुझाने के लिए आप कुछ खुद भी कहेंगे और सवाल भी आप उसी से करेंगे, ताकि हमारे आवाम सुनने वालों को भी मालूम हो और हम भी आपसे मुफीद मालूमात हासिल करें। क्योंकि ज़मीन तो ज़मींदारी भी एक शोबा है पूरा, जो कि बहुत जी हाँ। बड़ा एक शोबा इंडस्ट्री है है, और इंडस्ट्री है। इंडस्ट्री है, शोबा है, जिसमें लाखों आदमियों का रोजगार है, इसमें गरीब लोगों के भी रोजगार है। और इसके अलावा इनडायरेक्टली जो है, हम यहाँ तक बैठे हुए हैं इंग्लैंड में, पाकिस्तान की फसलें यहाँ तक पहुँचती हैं, हम वहाँ से भी खाते हैं। तो हम पाकिस्तान की ज़राअत पर जो है सारी दुनिया में काफ़ी सप्लाई होती है, और हमारे लिए ज़र मुबादला की भी ज़रूरत का भी ज़रिया बनते हैं। इसके अलावा पाकिस्तान की जो खाने पीने की ज़रूरियात है वो भी इससे पूरी होती हैं। तो आप इस पे बेहतर तरीके से खुद भी रोशनी डालें और हमारे मेहमान से भी रिलेटेड सवाल करें जो बेहतर हों। जी शुक्रिया। सबसे पहले तो मुझे सैयद अनवर शाह साहब ने जो उनके वालिद मोहतरम का वाक़या सुनाया, मुझे उस पर बड़ा अफसोस हुआ, और अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे, करवट उनको सुकून अता फरमाए। आमीन। और उसके बाद जहाँ तक ज़राअत की बात है, तो दुनिया में बेशतर ममालिक, ज़राअत बिल्कुल इंडस्ट्री है, बिल्कुल ये एक इंडस्ट्री है, ये सनत है। और बेशतर ममालिक का जो है वो जो उनकी जो मईशत है, इकोनॉमी मईशत, वो रीढ़ की हड्डी की हैसियत, पाकिस्तान में तो बिल्कुल ऐसा ही है। तो ज़राअत के हवाले से मैंने कहीं जी बिल्कुल, मैंने कहीं पढ़ा था कि वकील का रोजगार इस पे होता है कि क्राइम होता है तो वकील का रोजगार बनता रहता है। वाह वाह। और मरीज ज्यादा होते हैं, बीमारी जितनी फैलेगी तो डॉक्टरों का रोजगार होगा। सही। लेकिन उसमें जो बेस्ड कल्चर है वो एग्रीकल्चर है, इसलिए कि एग्रीकल्चर का इससे ताल्लुक ही नहीं है कि कोई बीमार हो या क्राइम हो, उसको तो खिलाना है लोगों को, पेट भरना है लोगों का। तो बेस्ड कल्चर है, एग्रीकल्चर इज द बेस्ड एग्रीकल्चर। जहाँ तक शाह साहब का एक खानदानी पस मंजर है, वो खानदानी तौर पे एक आबादकार हैं,
اور جہاں تک ڈاکٹر صاحب نے، اسرار صاحب نے میرے حوالے سے کہا تو یس، ہمیں بھی تھوڑی سی اس پیشے سے وابستگی ہے خاندانی طور پہ، تو تھوڑا بہت ہم بھی چھوٹے سے کاشتکار ہیں. اور میں شاہ صاحب سے کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ان سے پوچھوں گا کہ شاہ صاحب نے ایک ذکر کیا کہ وہاں کی جو زمینیں ہیں وہ اس طریقے سے بالکل لو پروفائل ہو گئی ہیں کہ سلائنٹی، سیم، تھور، نمکیات وہاں پہ آ گئی ہیں اور سیلاب آ گیا ہے، جس کی وجہ سے ان کو مخصوص قسم کی کراپس کرنی ہوں گی. ایک تو میں ان کے اس حوالے سے، دوسرا انہوں نے جو کہا کہ پہلے زمانے میں زمین کا کچھ حصہ بویا جاتا تھا، کچھ حصے کو ریسٹ دیا جاتا تھا، آرام دیا جاتا تھا، جی جن جی کو انہوں نے کہا کہ سندھی میں کہتے ہیں سائی دینی وندی ہوئی. اس کا مقصد بھی یہی تھا کہ اس کو ہوا لگے، اس کو پانی ملے، اس میں برساتیں پڑیں، اور اس کی جو غذا ہے زمین کے اندر، جو اس کی بونے کی صلاحیت ہے، وہ ذرا پھر بڑھ جائے، واپس ہو جائے. اور اس دور میں لگاتار فصلیں بوئی جاتی ہیں، لگاتار فصلیں لگائی جاتی ہیں، لگاتار کاٹی. آج کل کے زمانے میں نئے ہائیبریڈ بیج آ گئے ہیں، اور مختلف قسم کے پہلے مرض لگتے تھے تو فصل ختم کرنی پڑتی تھی، اب مرضوں سے فصلوں کا علاج بھی کیا جاتا ہے. اور اس کے علاوہ نئے بیج سے ان کا جو ایوریج ہے وہ زیادہ بڑھ گیا ہے. مارکیٹنگ کے، ٹرانسپورٹیشن کے نئے ذرائع آ گئے ہیں، اس وجہ سے زمینداری اور بہتر ہوئی ہے. لیکن مجھے اتنا پتا ہے کہ دنیا میں جو جدید میکنائزڈ فارمنگ ہو رہی ہے، جو جدید ٹیکنیکل آلات دنیا میں، اب ہمارے پاس، ہم نے دیکھا کہ جہاں پہ ہم رہتے تھے وہاں پہ کوئی ایک ٹریکٹر ہم کسی زمانے میں بچپن میں دیکھتے تھے، کوئی ایک آدھا ٹیوب ویل کہیں پہ دیکھ لیا. لیکن آج جب ہم اس انٹرنیٹ کے زمانے میں دیکھتے ہیں تو روزانہ ایسے آلات دیکھتے ہیں ہم کہ ہماری جو ہے وہ انگلیاں دانتوں میں آ جاتی ہیں، ہم حیران ہو جاتے ہیں کہ ایسے حالات آ گئے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم دیکھتے ہیں اپنے ملک کی طرف، بالخصوص ہمارے اس صوبے میں جہاں سے ہم بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت، اور اس زمینداری کا ذکر کر رہے ہیں، تو اس حوالے سے میں بات کرنا چاہ رہا ہوں. ویسے بالخصوص ہمارا ملک پاکستان میں، لیکن پھر بھی صوبہ سندھ میں اور بھی جو ہے وہ، حالانکہ صوبہ سندھ اور زیادہ زرخیز اور زمینداری میں کنٹریبیوٹ کرتا ہے، میں اس حوالے سے بات کرنا چاہ رہا تھا کہ پھر بھی ہمارے پاس اور بھی ہم باقی صوبوں سے پیچھے ہیں. تو شاہ صاحب سے میں یہ پوچھنا اس حوالے سے چاہوں گا کہ یہ جو جدید آلات آئے ہیں، جدید زمینداری کرنے کے طور طریقے آئے ہیں، جیسے انہوں نے ایک مثال دی، بھائی دوائیوں میں ملاوٹ ہے. صحیح کہہ رہے ہیں، نہ صرف فصلوں کی دوائیوں میں ملاوٹ ہے، لیکن میں ڈاکٹر ہوں، مجھے پتا ہے کہ جو انسانوں اور حیوانوں پہ دوائیاں استعمال ہوتی ہیں، جب دودھ میں ملاوٹ ہو سکتی ہے تو پھر یہ، اور آٹے میں ملاوٹ ہو سکتی ہے، تو یہ تو اب تو یہ ہے کہ دوائیوں میں جو انسانوں پہ استعمال ہوتی ہے ان میں بھی ملاوٹ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود شاہ صاحب جیسے بہت بڑے زمیندار اور جن کو اتنی نالج ہے اور وہ خاندانی طور پہ ہے، تو میں سندھ آباد گار بورڈ ہے اور اس کے علاوہ کئی کاشتکاروں کے ایسے فورم ہیں، تو میں شاہ صاحب سے یہ پوچھوں گا کہ کہیں پہ انہوں نے یہ آواز اٹھائی ہے اس حوالے سے کہ دوائیوں میں ملاوٹ نہ ہو، بیجوں میں ملاوٹ نہ ہو، یا زمینداروں کو جو بالخصوص ہمارے پاس ایسا ہوتا ہے کہ جب ہماری فصلیں کٹتی ہیں تو ایسا ہوتا ہے کہ اس وقت ایکسپورٹ اور امپورٹ کا ملک میں کیا طریقہ کار ہونا چاہیے کہ یہاں کا خالی زمیندار نہیں، کیونکہ ہاری اس میں آدھا حصے دار ہوتا ہے، تو یہاں کا زمیندار اور یہاں کا ہاری دونوں کس طریقے سے زمینداری سے اپنا بھی پیٹ بھر سکیں اور اپنے ملک کا ٹیکس کے ذریعے پیٹ بھر سکیں اور ملک کی ضرورت کو پورا کر سکیں. یہ شاہ صاحب سے سوال ہے کہ انہوں نے اس صورت میں کیا کوشش کی ہے. سر اب یہ ہے کہ جتنے بھی زراعت یہ کمیٹیاں بھی بنی ہوئی ہیں زمیندار کی، لیکن اصل بات یہ ہے کہ سب سے پہلے گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے. اب آپ دیکھیں کہ اس وقت ہمارے جو سیزن چل رہا ہے وہ ٹماٹر کا چل رہا ہے. اب وہ ٹماٹر ہمارے سندھ کا تیار پڑا ہے اور اتنا خوبصورت ٹماٹر ہے، لیکن انہوں نے ایران سے منگا لیا ہے. اب آپ مجھے بتائیں کہ جو ہماری لاگت آ رہی ہے اس پہ، اگر اس پہ ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوگا
تو ہم دوبارہ کیسے لگائیں گے اس کو؟ اس کے لیے ہمارے حیدرآباد میں کچھ دوستوں نے احتجاج وغیرہ بھی کیا کہ بھئی یہ آپ کیا کر رہے ہیں. چینی ہمارے پاس دیکھیں آپ، وہ ہمارے پاس اتنی مقدار میں ہوتی ہے لیکن ہم پھر بھی باہر سے منگاتے ہیں. اب یہ سارا سسٹم جو ہے نا، اس سسٹم کو ٹھیک ہونا چاہیے، کیونکہ اس کے زراعت کے بغیر تو ملک چل ہی نہیں سکتا. ہمارا ملک کی زراعت ہے، ہمارا ملک جو ہے وہ انڈسٹری ملک نہیں ہے، ہمارا ملک زراعت کا ملک ہے. پنجاب کا ریٹ الگ، پنجاب کا ریٹ اپنا ہوتا ہے، سندھ کا ریٹ اپنا ہوتا ہے. جب سندھ میں ٹماٹر یا کوئی بھی فصل اترتی ہے اس کا ریٹ اپنا ہوتا ہے، لیکن پنجاب میں جو اترتی ہے اس کا ریٹ زیادہ ہوتا ہے. اب یہ پرابلم ہم سندھ جو ہے نا بہت جو ہے نا ہم اس پرابلم کو جو ہے نا فیس کر رہے ہیں. تو اب یہ بڑے لوگوں کے کام ہے اگر وہ اٹھ کے احتجاج کریں، کیونکہ یہ خود منسٹر ہیں، خود اپنا کیا جو ہے نا زمیندار ہیں. تقریباً اسمبلی میں کافی لوگ جو ہے نا وہ زمیندار ہیں، وہ ان کو یہ آواز اٹھانی چاہیے. ہم تو زیادہ سے زیادہ جہاں پہ کوئی احتجاج ہوتا ہے تو ہم، کوئی دوست کال کرتا ہے تو ہم چلے آتے ہیں. ہم کہتے ہیں ہاں یار دیکھیے زمیندار تو پھر بھی گزارا کر لے گا، لیکن اگر ان چیزوں کا ریٹ نہیں ملے گا ہاری کیا کرے گا؟ پرابلم تو سارا اسی کے پاس ہے. اگر وہ نہیں کرے گا تو پھر یہ فصلیں کیسے ہوں گی؟ تو ہماری گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے، ہماری گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے اس بات پہ. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. ہم اپنے پلیٹ فارم سے اپنے معزز حکومتی جو ایوانوں میں بیٹھتے ہیں ان سے گزارش کرتے ہیں کہ بالکل اس کا کوئی ایسا کوئی طریقہ کار ہونا چاہیے، کیونکہ ہم نے اکثر گنے کی قیمت پہ زمینداروں کے احتجاج دیکھے ہیں، اور پیاز میں بھی ایسا ہوا ہے کہ اس وقت جو حکومتی سطح پہ فیصلے ہوتے ہیں وہ ہم ہمارے پلیٹ فارم سے ہم لازمی یہی چاہتے ہیں کہ سب یہاں کا جو اگر زراعت ریڑھ کی ہڈی ہے تو زمینداروں، ہاریوں اور سب سارے عوام کو اس طریقہ کار ہونا چاہیے کہ سب خوشحال ہو جائیں تاکہ ہمارا ملک پاکستان خوشحال ہو جائے. تو یہ بہت اچھی بات ہے. بالکل، کیونکہ بالآخر ہمارا ملک کو خوشحال ہونا ہے. ہم چاہتے ہیں ہمارا پورا ملک پاکستان وطن عزیز خوشحال ہو، تو اس سے ہر سب صوبے خوش ہوں گے تو پورا ملک خوش ہوگا. تو بالکل صحیح کہا آپ نے. اب میں شاہ صاحب سے یہ سوال پوچھوں گا، آپ نے کہا تھا کہ زمین کی جو وہاں پہ حالت ہے سیم تھور والی، تو اس کے لیے آپ بتائیں کہ کیا اس میں آپ ان زمینوں میں کوئی مختلف قسم کی ایسی فصلیں لگاتے ہیں تاکہ وہ زمین اچھی فصل دینا شروع کرے، یا اور کوئی اس کا علاج کرتے ہیں آپ؟ وہ کیسا آپ بتائیں گے ہمارے زمینداروں کو، دیکھنے والوں کو؟ دیکھیے سر، جو تعلقات والے لوگ ہیں جو شہروں میں رہتے ہیں وہ لوگ تو جاتے ہیں ایگریکلچر میں، جو دوست ہیں ان سے مٹی وغیرہ ٹیسٹ کرواتے ہیں، پھر وہ ان کو کہتے ہیں کہ یہ لگائیں آپ. لیکن جو چھوٹے زمیندار ہیں بیچارے، وہ کیا کریں؟ وہ بیچارے اپنی پرانی اسی ٹریک پہ چل رہے ہیں کہ کنک لگا لی، پھر پٹی لگا لی، پھر یہ لگا لیا، تو ایوریج میں فرق آتا. پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ میرے کزن کی زمین ہے میرے بالکل بازو میں، تو وہی بیج، وہی دوائی، وہی جو وہ چیز استعمال کر رہا تھا وہی میں استعمال کر رہا تھا. اس کے 50 من اترے، میرے 20 من اترے. اب اس کو آپ کیا کہیں گے؟ زمین بھی ایک ساتھ ہے اور محنت بھی وہی کر رہا ہے، میں بھی وہی کر رہا ہوں، ایک دوسرے سے مشورہ کر رہے ہیں. قسمت کا بھی اللہ کو جتنا رزق دینا ہوتا ہے آپ کو، وہ رزق آپ کو ملتا ہے. بے شک، بالکل. بے شک. تو اگر آپ ایمان. اور سب سے بڑی بالکل بات بالکل یہ ہے، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اللہ نے عشر اور زکوٰۃ، یا عشر کا مقصد یہ ہے کہ آپ اپنی زمینداری میں سے کچھ حصہ اللہ کی راہ میں دیں.
بے شک. آپ نہیں دیں گے تو اللہ میاں تو خیر ہمارا تو ایمان ہے کہ ہر کسی کو دیتا ہے، لیکن آپ ان کے بندوں کا خیال کریں. بالکل بالکل صحیح کہہ رہے میرے ہیں. بھی ادھر حالی تھے، 5 لاکھ لے کے چلے گئے. والدہ میری اس وقت حیات تھی، 3 سال پہلے، 4 سال کی بات ہے. کسی دوست کو میں نے کہا یار یہ پرابلم ہو گیا ہے یار، یہ اچھا نہیں ہے. تو اس نے کہا کہ یار میں اٹھا لیتا ہوں ان کو. کس کیمپ میں؟ بولا فلانی کیمپ میں. وہ والدہ میری سن رہی تھی. تو میں نے کہا میں تمہیں فون کرتا ہوں تھوڑی دیر میں. والدہ نے مجھے کہا کس سے بات کر رہے تھے؟ میں نے اس نے بتایا تو اس دوست سے بات کر رہا تھا. بولا زمین یہ جو 5 لاکھ روپے تمہارے لے گئے ہیں اس سے انہوں نے کیا کیا؟ میں نے کہا وہ آٹا واٹا، گھی، چاول، چائے کی پتی، یہ وہ گھر میں لاتے ہوں گے، وہ قرضہ چڑھ گیا ان کے اوپر. بولا تمہیں شرم آتی ہے کہ اتنے پیٹ میں کھا لیا، اب تم اس کو زبردستی جو ہے نا ان سے پیسے لو گے؟ چھوڑ دو، معاف کر دو. میں نے دوست کو فون کیا، میں نے کہا یار وہ والدہ منع کر رہی ہیں آپ. واہ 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 واہ. تو میں نے کہا، وہ بولا بیٹا پیٹ میں کھایا نا، کون سا انہوں نے کوئی اپنا کیا جو ہے نا میلوں میں جا کے گھومے پھرے تو نہیں نا، بچوں کو کھلایا، چھوڑ دو. تو یہ جو پرانے لوگ جو تھے نا سر، ان کی صحیح بات. تربیت ہے کہ آج کل ہم چل رہے ہیں ادھر. آپ واہ یقین واہ. کریں گے جی ہاں. ہم تو کوشا نشین ہیں. 2008 سے لے کے میرا روٹین تھا، 7 بجے یہاں سے اٹھتا تھا نیند میں سے، تیار ہو کے پٹائی صاحب پہ جاتا تھا، 12 بجے تک ادھر ہی ہوتا تھا. دروازہ قائم ہوتا تھا، فقیروں سے کچہری ہوتی تھی، پھر واپس حیدرآباد. یہ میرا کم سے کم 2013 تک رہا. ڈیلی ماشاء اللہ. میری آؤٹ بریک ہوتی تھی. صوفیانہ رنگ میں رہ گئے. اب واہ واہ کسی زمانے میں سیاست بھی کی، پھر چھوڑ دی. سیاست بھی چھوڑ دی، مذہبی کتابیں بھی چھوڑ دی. وہ ایک دفعہ فقیر بیٹا میرے صاحب، اب آپ پوچھ رہے ہیں تو میں واہ واہ واہ. ضرور ضرور شاہ صاحب ضرور. آپ نے وہ بتا رہا ہوں. تو میں اس کے ساتھ بیٹھا ہوا تو آ گیا، بولا سلام دعا کی، عالی مدد کا. میں نے کہا بیٹھے. بولا کون ہو؟ میں نے کہا یار میں سید ہوں. تو نیچے بیٹھ گیا. میں نے کہا نہیں آپ نیچے نہیں بیٹھو یار، میں تمہیں کہہ رہا ہوں آپ اوپر بیٹھو. اوپر بیٹھا تو کچہری ہونے لگی. کچہری کرتے کرتے اچھی باتیں سنائی. تو میں نے اس کو کہا یار جاتے وقت، یعنی اس کی سوچ بتا رہا ہوں میں آپ کو. واہ. ہم جیسے مطلب پڑھے لکھے لوگوں کو بھی یہ بات سمجھ میں نہیں آئی. تو میں نے کہا کہ یار فقیر دعا کرو یار، جنت میں جو ہے نا وہ پنچن پاک کے ساتھ ہوں. اب دیکھو ماشاء آخرت میں صرف جنت اور دوزخ ہے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. وادی صلاح ہے وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن صحیح. صرف جنت اور دوزخ ہے. میں نے کہا یار دعا کرو جنت میں. اس نے بولا پاگل ہو گیا ہے کیا شاہ صاحب، پنچن پاک جنت میں تھوڑی ہوں گے. ارے میں ایک دم چونک گیا. میں نے کہا یار یہ کیا کہہ رہا ہے. تو اپنا کیا آواز آ رہی ہے سر میری؟ جی جی آ بالکل رہی ہے. بالکل آ رہی ہے. جی جی ہم سن رہے ہیں. بالکل بالکل. جی. تو بولا یار پنچن پاک کوئی جنت میں تھوڑی ہوں گے. تو میرے کو ایک دم شوق لگا. میں نے کہا یار تو بھائی کیا کہہ رہا ہے، جنت میں نہیں ہوں گے؟ بولا بھائی میرے، جب یہ کائنات میں کچھ بھی نہیں بنا تھا، اور جب نہ زمین تھی، نہ آسمان تھا، نہ جنت تھی، نہ دوزخ تھی، نہ فرشتے تھے، یہ 5 تھے.
تو اس ماشاء ان کے لیے اللہ میاں نے اعلیٰ جگہ بنائی ہوگی نا رہنے کے لیے, تو یہ وہاں سبحان رہتے اللہ. ہوں گے. واہ تو واہ وہ واہ. اعلیٰ کو چھوڑ کے ادنا میں کیوں آئیں گے؟ ہاں سبحان اللہ. ہم جیسے لوگوں کو دیدار کرانے کے لیے کبھی کبھی آ جائیں گے, پھر وہ سبحان اعلیٰ اللہ. جگہ پہ چلے جائیں گے. سبحان اب آپ اللہ. مجھے یہ ماشاء بتائیں اللہ. کہ یہ اس آدمی کی سوچ ہے. اب آپ جی اندازہ لگائیں, جی بالکل. اب آپ اندازہ لگائیں کہ ایک آدمی اتنی بڑی سوچ رکھتا تھا. تو میں نے کہا بھائی یہ واہ. کتاب سب سائڈ پہ رکھ دو, انہی کے پیچھے لگو. یہ واہ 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 واہ, بہت بہت اچھی بات بتائی آپ نے. واقعی میں ان کی لیول دیکھیں آپ سوچنے کی, وہ بہت اوپر سوچ رہے تھے. واقعی میں بہت بڑی بات, بہت بڑی بات. بالکل. اچھا, اب ہم وہی اب شاہ صاحب تھوڑا سے سا گزارش تھوڑا کریں سا گے کہ وہ بھائی, سائیں سے جی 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 وہ انور شاہ جی جی صاحب کی شخصیت پہ اور روشنی ڈالیں. جی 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 بالکل بالکل. سائیں سید انور علی شاہ صاحب جو ہیں, اگر ہم ان سے اسی موضوع پہ گفتگو کریں تو ڈاکٹر صاحب آپ کو پتہ ہے کہ 10 گھنٹے بھی گزر سکتے ہیں. جی ہاں. کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ شاہ صاحب کی جو یہ روحانی کیفیت میں جب گفتگو شروع ہوگی تو ٹائم کا پتہ نہیں چلے گا. تو اس حوالے سے مجھے بہت بڑی خوشی ہوئی کہ شاہ صاحب سے اس رنگ کے بارے میں, اس گفتگو کے بارے میں بھی باتیں ہو رہی ہیں. اور مجھے یہ اس بات کا مجھے پتہ ہے کہ شاہ صاحب جو ہیں وہ شروع سے جوانی سے تقریباً شاہ صاحب نے ہر رنگ کو جو ہے وہ قریب سے دیکھا ہے. اور اگر ہم ان سے اس بارے میں گفتگو کریں تو ہمارا پروگرام کا ٹائم ختم ہو جائے گا, لیکن وہ گفتگو ختم نہیں ہوگی. تو مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ ابھی ہم اسی پروگرام کے دوران ہی شاہ صاحب سے مختلف موضوعات پہ جو ہے وہ گفتگو جاری رکھے ہوئے ہیں. تو میں شاہ صاحب سے یہ ایک سوال کروں گا کہ شاہ صاحب نے بتایا کہ سیاست میں بھی شاہ صاحب نے جو ہے وہ اپنے خدمات انجام دیے, تو ابھی تک جو ہے وہ اس سیاست کو شاہ صاحب نے کنٹینیو کیوں نہیں کیا؟ کیا وجہ تھی؟ حالانکہ جس دور میں شاہ صاحب نے سیاست شروع کی ہوگی تو شاہ صاحب کے ایسے دوست بھی ہوں گے جو ہم عمر ہوں گے, ہم اثر ہوں گے, اور وہ بھی سیاست میں ہوں گے شاہ صاحب کے ساتھ. تو اب تک جو ہے نا اس مقام تک جو ہے وہ شاہ صاحب اس سیاست کو نہیں لے کر آئے اور سیاست کو جاری نہیں رکھا. کیوں نہیں رکھا؟ کیا سمجھ کے سیاست چھوڑ دی شاہ صاحب نے؟ شاہ صاحب یہ اس بات کے بارے میں بتائیں. شاہ صاحب مختصر بات یہ ہے سر کہ تقریباً 79 میں جب بلدیاتی الیکشن ہوئے تھے تو میں ادھر سے حیدرآباد سے کاؤنسلر کے الیکشن کے لیے کھڑا ہوا تھا, اور الحمدللہ میں 2nd نمبر پہ آیا تھا. پیپلز پارٹی کی طرف سے مجھے ٹکٹ ملا تھا, جی اور ظفر راجپوت میں مجھ سے 80 ووٹوں سے جیت جاتا ہوں. پھر پیپلز پارٹی میں رہے, پھر جیل کاٹی, مطلب سال سزا لگ گئی, کوڑوں کی سزا لگ گئی. پھر وہ اللہ میاں غنی کے رحمت کرے محمد خان جنیدی صاحب کو, وہ ہمارے بہت قریب تھے. پھر انہوں نے میری مقصد جو ہے نا رہائی ہوئی تقریباً 1.5 مہینے کے بعد. پھر 96 میں جو ہے وہ بس کچھ ایسے حالات ہوئے کہ پیپلز پارٹی محترمہ آئی 96 میں, جب 86 میں جب آئی پاکستان لاہور میں ان کا جلسہ تھا تو محترمہ کے جلسے میں جانا تھا. اسی دن میری پھوپھی کی شادی تھی, اور وہ میری کزن کے میں یعنی میری وائف کے چچا کے ساتھ. تو میں نہیں جا سکا. تو کچھ لوگوں نے مخالفت کی کہ یہ ہے وہ ہے. یہ ایکچوئل میں نہیں ہوں, لیکن میرے سارے رشتے دار وہ پیر پاگاروں کے مرید ہیں. تو اس ایشو کو لے کے لوگوں نے یہ بات اٹھائی, تو پھر
اس سے دل برداشت سے ہو کے میں نے کہا یار سائڈ پہ ہو جاؤ. ایک چیز میں جب پیپلز پارٹی کا ہوں تو پھر میں ہٹ گیا. پھر 86 سے لے کے پھر سماجی کام کرتے رہتے تھے. پھر کافی پارٹیوں نے مجھے کہا, بہت لوگوں نے کہا, ایم کیو والے تو میرے پیچھے پڑ گئے جب انہوں نے متحدہ بنائی. لیکن میں نے کہا نہیں, بس چھوڑ دی جو چیز چھوڑ دی. لیکن ووٹ ہمارا وہی ہے, پیپلز پارٹی کو ہی دیتے ہیں, پیپلز پارٹی کا ووٹ ہے ہمارا. لیکن ہم نے کہا سیاست نہیں کریں گے. اب بیٹے کو میں نے کہا بھائی آپ بھلے سیاست کریں. تو پیپلز پارٹی سے کوئی اختلاف نہیں ہمارا, لیکن میں سائڈ پہ ہو گیا خود بخود. پھر صوفیانی رنگ میں چلے گئے. پھر کسی زمانے میں 77 میں بڑا شوق ہوتا تھا کتابوں کا. تو نام میں نہیں لینا چاہتا ہوں, ایک مذہبی شخص تھے, ان سے میں بحث کرنے چلا گیا. بہت مارا انہوں نے مجھے, اور وہ ایک لکڑی کی سیڑھی تھی, اس میں سے مارتے مارتے نیچے لے آئے. پھر بیچارہ ایک سائیکل والا تھا, پنچر لگا رہا تھا, اس نے مجھے پانی وانی پلایا. بولا بھائی تم خالی پلی کہاں رہتے ہو, ادھر کیوں آئے ہو؟ میں نے کہا یار میں ان سے بات کرنے آیا تھا. بولا بھائی خدا نے تمہیں بچایا ہے, جاؤ اپنے گھر. میں نے پیسے چھین لیے. اگر وہ زندہ ہے تو اللہ میاں اس کو صحت دے, اور اگر دنیا سے چلا گیا ہے تو اللہ میاں اس کو غریب کے رحمت کرے. 13 روپے مجھے اس نے بیچارے نے دیے تھے, اور بولا یہ لو یار 13 روپے, حیدرآباد جاؤ واپس. تو اس طرح پھر پڑھنے لوگوں کا, مطلب عالموں سے, مفتیوں سے, ان چیزوں کا یہ سوچنا. پھر میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ 2000 میں جو یہ فقیروں سے جو کچہری میری شروع ہوئی, تو پھر پڑھنا وڑھنا چھوڑ دیا. واہ واہ, صحیح, یہ مختصر سی بات ہے. واہ واہ, صحیح بات. شاہ صاحب اصل میں یہ جو شاہ صاحب ایک سوال تھا کہ اور جو یہ بھی جو صوفی ملے ہیں ہمیں, جی شاہ صاحب آپ کچھ کہہ رہے تھے. جی مجھ سے پوچھ رہے نا. جی شاہ صاحب آپ کچھ کہہ رہے تھے. جی ہاں, آپ کچھ کہہ رہے تھے شاہ صاحب. جی کچھ پوچھ رہے تھے آپ. جی ہاں, میں یہ کہہ رہا تھا کہ جیسے شاہ صاحب میں یہ پچھلی کہہ رہا تھا مرتبہ, کہ یہ جو صوفیانہ ہیں جی ان جی سے ہاں بڑی وہ مقصد جب وہ نہیں. جی ہاں جی جی, یہ تو کہہ میں رہا تھا, جی جی شاہ صاحب میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ہمارے یہاں جو ہے نا وہ ٹرینڈ جو ہے, وہ لوگ صوفیوں کو ایک دوسرا رنگ دیتے ہیں. لیکن میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ کسی بھی مفتی کا صوفی ہونا ضروری نہیں ہے, لیکن صوفی کا مفتی ہونا ضروری ہے. واہ واہ, صوفی اس وقت تک نہیں ہو سکتا ہے جب تک وہ مفتی نہ بنے, اس کو واہ دین کے بارے میں نہیں پتا. جی کیونکہ آپ بٹائی صاحب کو کیا صوفی کہیں گے؟ یہ تو علم ہے نا یہ ان لوگوں کے پاس. جی انہوں نے تو پورا جو آپ کو جو ہے نا مقصد جو ہے نا ایک مفتی سے زیادہ علم جو ہے نا آپ کو دیا ہے انہوں نے. پہلے میڈیا تھوڑی تھا, جی ہاں پہلے تو یہی بیت ہوتے تھے, یہی جی بیت بتاتے تھے. تو جو لوگ بیٹھتے تھے ان سے پوچھتے تھے کہ چنڈ تجھی ذات پاڑیا نہ پری سا تو پری رات مجھے سجن سدائی سوچ رو. واہ واہ, تو یہ کس کے لیے؟ جی تو وہ جو محفل میں لوگ بولتے ہیں تو پھر ان کو بریف کرتے تھے یہ لوگ کہ صحیح ہی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہے. جی پھر اس طرح ان لوگوں نے تبلیغ کی. تو جی یہ مفتی لوگ تھے. اب جی ہاں لوگ کہتے ہیں کہ یار یہ صوفی, بابا صوفی بھی تھے مفتی بھی تھے. جی بالکل. شاہ صاحب آپ سے ایک سوال اسی, یہ جو آپ نے بات کی بڑی خوبصورت بات کی آپ نے,
اور اسی بات کے حوالے سے میں ایک سوال آپ سے کرنا چاہوں گا کہ جی جی حضرت شاہ عبداللطیف بھٹائی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے ہمارے پوری دنیا میں صوفی بزرگ ہیں، تو ان کا جو پیغام ہے، ان کا پیغام جو ہے اس کو آپ انسانیت کے حوالے سے بغیر کسی مذہب کے، بغیر کسی فرقے کے، اگر ہم انسانیت کے حوالے سے شاہ عبداللطیف بھٹائی رحمۃ اللہ علیہ کے پیغام کو دیکھیں تو آپ کیا کہیں گے کہ شاہ صاحب نے کیا کہا ہے کہ ایک شعر ہے کہ عالم سب آباد کریں، تو اس بارے میں آپ کیا کہیں گے کہ شاہ صاحب پوری دنیا کے لیے، انسانیت کے لیے ایک دعا کرتے ہیں اور دعا کی امید رکھتے ہیں، تو اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ شاہ صاحب بات یہ ہے کہ صرف غریب لوگ جو ہیں، جو ماروڑا ہیں، جنہیں ماروڑا چاہیں بھٹائی صاحب، جی جی انہن سے تو محبت کئی تس، جی ہاں، انہن سے بالکل محبت کئی تس. ॾिसो साईं असां भिटाई साहब के वॾा वॾा स्कॉलर आहिनि, असां त कुझु कोन आहियूं, पर उन्हनि जे बैतनि मां जेके उन्हनि मतिलब कढिया आहिनि, उहे मतिलब जेके आहिनि सो लतीफ़ जी लैंग्वेज नथी लॻे. बैत आहिनि, मिसाल जे तौर ते आउं तव्हांखे हिकिड़ी ॻाल्हि चवां, हिकिड़ो तमामु मशहूरु आहे, चवंदा आहिनि अले अले मुंहिंजा मारू वारा, जी जी मारू आया मूं न सुञाता, घायल जी दिल के गाए विया. जी हाणे असां हेॾा वॾा स्कॉलर वेठा आहिनि बाबा, हिननि खे चवनि त बाबा ही ॻाइण जो गानो न आहे, ही बेसिकली मसाइब आहे. हा जॾहिं इमाम ज़ैनुल आबिदीन मदीने में वापस पहुता, जॾहिं घर पहुता त बीवी सुगरा उन्हनि खां पुछो त बाबा तूं केरु आहे, असां सादात जी हवेली में अंदरि कीअं आयो आहीं? त पोइ हुन जॾहिं पंहिंजो इंट्रोडक्शन करायो त यकदमि चई अले, मां सिंधी में कोन छिरक भरींदा जी आहियूं, जी हा अले अले मुंहिंजा मारूअड़ा, हा मारू आया मूं न सुञाता, घायल दिल के घाए विया. हाणे सुभान तव्हां अल्लाह, ॾिसो लतीफ़ किथे पियो ॻाल्हाए जी ऐं बिल्कुल असां डांसूं पिया करियूं हिननि ते. जी हाणे जी अदीबनि ऐं बिल्कुल राइटरनि सां जॾहिं असां केॾी महिल वेहूं था त हू चवंदा आहिनि साईं यार तव्हांजो पंहिंजो फ़लसफ़ो आहे. अरे भाउ फ़लसफ़ो कीअं आहे, तव्हां असांखे हिनजी का जवाब त ॾियो न सर. जी हा बिल्कुल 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 ईअं ई आहे साईं, बिल्कुल बिल्कुल. डॉक्टर साहब, शाह साहब जी जी थोड़ा सा मौजू को चेंज करें, आप थोड़ा सा जी जी हाँ शाह साहब को रेस्ट दें. जी हाँ बहुत जी हाँ आपने जो सवालात करके हमारे वाह मेहमान वाह को साथ जो है वो किया है, वाह गुफ्तगू वाह माशाल्लाह अच्छी गुफ्तगू चल रही है वाह वाह और वाह वाह महजूज हो रहे हैं. जी और थोड़ा सा डॉक्टर ये साहब बताएं आप कुछ, पाकिस्तान जी में जी कोरोना के बारे में बताएं कि क्या है इस वक्त, क्या हालात हैं कोरोना के पाकिस्तान में. साईं पाकिस्तान में हालात ख़राब आहिनि, तमामु ख़राब आहिनि, पर जी छा आहे जी जो माण्हू एहतियात नथा कनि ऐं उनखे मज़ाक था सम्झनि. ऐं पढ़ियल लिखियल माण्हू उनखे चवंदा चवनि था हीअ का ॻाल्हि कोन्हे बाबा, इहे कोन्हे यार, अलाह से बीमारियूं ख़ल्क़ कयूं आहिनि. हा ज़रूरु आहे त अलाह जेकी बीमारी ॾिए थो त उन जे लाइ दवा बि ख़ल्क़ कई अथसि, सही त तव्हां उनजो एहतियात त करियो घटि में घटि. पर माण्हू जी हाँ एहतियात नथा कनि ऐं माण्हू सही जेको आहे बात त पिया हलनि. ऐं तव्हां ॾिसो न जेको पहिरियों लॉकडाउन थियो उन में 14 लख रुपए जी ब्लैक ते दवा जेको आहे त माण्हू विकी पिए, जीअं चर्च में कूड़बो आहे न साईं, जी लिकाए जी लिकाए पुलिस खां हिन जी खां हाँ 12 जी 14 लख जी दवा विकामी आहे. जी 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 पर सही अब अलाह साईं जेको आहे सो बहितर कंदो. अलाह सही साईं ॻाल्हि इन साईं मुसीबत मां असांजी जान जी छॾाईंदो. डॉक्टर सलाम साहब, तव्हां कुझु शाह साहब खां पुछणु चाहियो थो? हाँ बिल्कुलु साईं, शाह साहब जी शख़्सियत इंतिहाई मौजूद सां लाइ मुतासिर कनूं ॻाल्हियूं करे रहिया आहिनि. ऐं आउं सम्झां थो त तव्हां सही चयो त शाह साहब जंहिं सिते ते ॻाल्हाइनि पिया इन लाइ त असांखे अलाए केतिरा प्रोग्राम करणा पवंदा, पर
शाह साहब जे हींअर असां उन्हनि खां इहो पुछूं, शाह साहब जी शख़्सियत जे बारे में तव्हां असांखे ॿुधायो। असांखे ख़बर आहे त शाह साहब इंतिहाई सरगर्म समाजी कारकुन आहिनि, त शाह साहब खां असीं पुछंदासीं त उन्हनि जूं हींअर समाजी सरगर्मियूं कीअं आहिनि ऐं उन्हनि पंहिंजे ज़िंदगीअ में कहिड़ा कहिड़ा समाजी कम कया आहिनि, या हिन वक़्तु हू कहिड़ा चाहिनि था त के हासिलात उन्हनि खे थियनि जंहिंमां समाज खे शाह साहब जी शख़्सियत खां फ़ाइदो पुॼे, इहो पुछंदासीं। साईं असां हिकिड़ी आई कैंप लॻाई थी हेॾा पुलिस हेडक्वार्टर में, हिते असांजे साम्हूं आहे पासे में। ऐं ॿी हिकिड़ी असांजो दोस्त आहे डॉक्टर साहब, उन वरी हिकिड़ी फ्री कैंप ऐं पंहिंजा जेको आहे सो ॻोठनि में थरनि में, उते बि जेको आहे सो माशाल्लाह। हेपेटाइटिस जूं गोरियूं वग़ैरह उहे बि खणी विया ऐं उहे बि उन्हनि फ्री ॾिनियूं उते। ऐं हिकिड़े ॾींहुं कैंप बि आहियूं पंहिंजा आई कैंप आहियूं, इहो सॼो उन्हनि खे अरेंज करे, या जेके दवाऊं खपियूं वग़ैरह थिए उहे सभु अरेंज करे होॾां ॾिनियूं थी। ॿ कैंप उते लॻाए, हिकिड़ो हिते आई कैंप हिते लॻायोसीं। पोइ वरी जेके असांजा दोस्त आहिनि इंडस लायंस क्लब वारा, उहे बि केॾी महिल असां आउं पहिरीं मेंबर हूंदो हुउसि, हाणे कोन आहियां। पोइ उहे बि चवंदा आहिनि केॾी महिल त साईं असां आई कैंप वग़ैरह आणूं पिया, त उन्हनि खे बि जेको आहे सो पोइ जेको हाल हबीब आहे सो पेश पिरे आहे। बहुत बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। आप शाह साहब बहुत खिदमत कर रहे हैं, क्योंकि ये आई कैंप्स के जरिए लोगों की मदद करना, ये हमारे पास इस मैदान में बहुत अच्छे अच्छे लोग आपकी तरह काम करते हैं, इसकी बहुत ज़रूरत है। हम चाहेंगे कि आप इसको जारी और सारी रखें। अब मैं वापस फिर वहीं आता हूँ, जो आपका ज़रिया है मुआश और पेशा है ज़मींदारी, उस हवाले से मैं आप थोड़ा सा रोशनी डालें कि हम अपनी और ज़मींदारी को किस तरीके से बेहतर करें, क्या तौर तरीके इस्तेमाल करें। क्या आप ज़मींदार दोस्तों के लिए मशवरे देंगे कि हम किस तरीके की काश्त करें और कैसे इसको बेहतर करें? सही, मेरा ख्याल ये है कि अब जो है वो फसल 6 महीने के जो लगते हैं, जैसे 6 महीने के बाद कनक लगती है, 6 महीने के बाद फुटी लगती है, तो अब इसको जो है ना 3-3 महीने पे ले आए। जो फसल 3 महीने में हो जाती है, जैसे गिदरा है, टमाटर है, 1.5-2 महीने में हो जाए। अब छोटी छोटी फसलें आप लगाएं, ताकि इससे जो है ना आपकी आमदनी भी ज्यादा होगी। जो एकड़ में जो आपकी लागत आती है 70-80 हजार रुपए, वो भी आपको जो है ना रिकवर हो जाए। सही, तो बहुत अच्छा, कम बहुत से अच्छा, सही कह रहे हैं आप। अब जो हम यानी पहले आपका ख्याल है जी, आप चाह रहे हैं कि जो फसलें थोड़ा थोड़ा अरसा चलती हैं, रुकती हैं जमीन में, और जिन पे कम लागत हो और ज्यादा आमदन हो, जी सर, ये जी सर, तरीकेकार अपनाया जाए, बजाय इसके कि एक एक साल वाली लंबी फसलें गन्ने की तरह या 6-6 महीने वाली बड़ी फसलें लगाने से ये फसलें बेहतर होती है। हैं। अब उसमें आप 2 लाख 1 लाख रुपया कमा लेते हैं, मकसद एकड़ पे थे फर्ज सही, करें, तो आप 3-3 की थोड़ी सी महीने की लागत। लगाएंगे, और उसमें से एक फसल में 3 उठाएंगे तो 4 फसलें आपकी होंगी, 30-30 हजार रुपए थे, तो वो आपकी 1,20,000 हो जाएगी, और फसल भी छोटी होगी। सही। लेकिन अच्छा शाह साहब, ये जो आपको पता है कि पानी पूरी दुनिया में आहिस्ता आहिस्ता से पानी जो है वो उसकी ज़रूरत बढ़ती जा रही है, और पानी की जो मिकदार है हमें जो मौजूद है हमारे पास वो कम होती जा रही है, और मुस्तकबिल में शायद और पानी हमारे पास कम हो जाए। तो ये जो जदीद तौर तरीके इरिगेशन के, क्योंकि पहले किसी ज़माने में बारिशों पे ज़मीनें फसलें होती थी, फिर कैनाल इरिगेशन सिस्टम आया कि ये शाखें और बड़े बड़े कैनाल ये बनाए गए, ब्रांचें बनाई गई और वाटर कोर्सेज बनाए गए। तो इस तरह पानी, अब नए सिस्टम आ गए, ड्रिप सिस्टम आ गए, बबलर आ गया, मतलब जो ज़रूरत के तहत फसलों को पानी दिया जाए, और इस तरीके से दिया जाए ताकि पानी ज़ाया भी ना हो और फसलों को उनकी ज़रूरत के मुताबिक पानी भी मिल जाए। तो इस हवाले से आप क्या ज़मींदारों को मशवरा देंगे कि वो जो जदीद तरीके हैं वो पानी के इस्तेमाल करें, क्या उसमें फ़ायदा है?
سر اصل میں بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں سب سے بڑی پرابلم یہ ہے کہ ہمارے پاس واٹر جو ہے وہ پکے نہیں ہیں. اب جب پکے واٹر نہیں ہے تو آدھا پانی تو جو ایسے جو ٹرننگ واٹر ہے نا اس میں چلا جاتا ہے. اگر یہ پکے واٹر ہو ہمارے, اور گورنمنٹ ہمیں پہلے گورنمنٹ میں جو 2000 میں جو تھے مشرف کے دور میں انہوں نے دیا تھا کہ بھائی 25% جو ہے وہ زمیندار دیں اور 75% جو ہے نا اس کو ہم گورنمنٹ والے دیں گے. تو کافی لوگوں نے پکے کروائے لیکن کافی لوگوں نے نہیں کروائے. اچھا اس کے باوجود سندھ گورنمنٹ نے ٹوٹل پیسے دیے کہ بھئی آپ واٹر پکے کرائیں, لیکن لوگوں نے نہیں کرائے. اب وہ شعور نہیں ہے نا. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ شعور کون پیدا کرے؟ جو بھی ہمارے یہاں سے آبادگار بھائی ہیں, جو بڑے بڑے زمیندار ہیں, بڑے بڑے یہ لوگ کہتے ہیں کہ یار ہم جو احتجاج کر رہے ہیں ہماری چیز بک جاتی ہے. اب جو بیچارہ بیل گاڑی لے کے کھڑا ہوا ٹماٹر کی, ہمارے ٹرک بک رہے ہیں, احتجاج ہمارا کامیاب ہو گیا. ظلم یہ ہے کہ ہم احساس نہیں کرتے ہیں. اگر ہم یہ احساس کرنا شروع کر دیں کہ یار چلو کوئی بات, میری ایک ٹرک نہیں بکی, اس کی 10 بیل گاڑیاں بک جائیں تو یہ میری کل بک جائے گی. نہیں, ایسا نہیں کرتے ہیں. ہمارے یہ جو آبادگار خود ہیں نا, بڑے بڑے لوگ, یہ فوٹو سیکشن کراتے ہیں. اب میں بات وہ اچھی نہیں لگے گی لیکن کرتے ہیں ایسے, اللہ معافی دے. شاہ صاحب نہیں شاہ صاحب, یہ اصل میں سماجی مسئلے ہیں. حالانکہ ہمارا پروگرام بالکل غیر سیاسی ہے, اور یہاں پہ آنے والے مہمانوں کا اگر کسی سیاسی پارٹی سے تعلق ہے یا کسی سیاسی تنظیم سے, تو وہ بھی ان کی اپنی ذات تک محدود رہتا ہے. اور یہ ہمارا پروگرام تفریح اور معلوماتی ہے. تو معلومات کے حوالے سے ہم اپنے مہمانوں سے جو جس میدان میں جس شعبے سے وہ تعلق رکھتے ہیں, تو ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ جس شعبے میں وہ کام کرتے ہیں اس شعبے میں وہ ہمارے سننے والوں کو, دیکھنے والوں کو معلومات دیں. اور یہ ایک پلیٹ فارم ہے, یہ ایک جگہ ہے ہمارا, یہ جہاں پہ ہم بیٹھے ہیں اس وقت, یہاں سے ہماری بات ان سب دوستوں تک جن سے آپ جن کی طرف نشاندہی کر رہی ہیں, بالکل کر رہے ہیں, ان تک پیغام یہ جا رہا ہے کہ ہم سب کو مل جل کے ہمیں اپنے ان سارے مسائل کا حل ڈھونڈنا چاہیے. اور آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ لوگوں میں شعور کی کمی ہے. تو ہمارا مقصد بھی یہی ہوتا ہے اس پروگرام میں, آپ جیسے مہربان دوستوں کو بلا کر کے وہ اپنے شعبے کے اعتبار سے لوگوں کو شعور دیں, آگاہی دیں. تو اس پلیٹ فارم سے آپ جو میں سمجھا ہوں وہ آپ دوستوں تک یہی پیغام پہنچانا چاہتے ہیں کہ وہ آگے بڑھیں, اور جو ہماری حکومتیں ہمیں فائدے دیتی ہیں اور زمینداری میں ان سے فائدہ لیا جائے, اور لوگوں کو خود بھی آگے آ کر اپنے ملک کو خوشحال کرنے کے لیے, اپنے خاندان کو خوشحال کرنے کے لیے ان کو آگے آ کے ان کو کوششیں کرنی چاہیے. اور یہ بہت اچھی بات ہے. اب میں, چونکہ آپ نے ایک بات کہی تھی کہ آپ 2008 سے 2013 تک علل صبح شاہ صاحب کے درگاہ میں حاضری دیتے تھے, تو وہ سلسلہ آپ کا کافی وقت تک جاری رہا. اور تو میں تھوڑا سا چاہوں گا کہ آپ وہاں جاتے تھے, ایک واقعہ آپ نے ہمیں بتایا جو کہ بہت عظیم واقعہ آپ نے اس فقیر والا بتایا. ایسا کوئی اور واقعہ جو وہاں پہ آپ کو درپیش آیا ہو اور آپ نے دیکھا ہو, جس سے آپ سیکھے ہو, تو وہ بھی ہمارے دیکھنے والوں کو آپ بتائیں. سر ایک دفعہ پان سندھی میں تھوڑو جی ہاں جی ہاں ॻाल्हाईंदा بالکل بالکل بھلے ہاں بالکل صحیح ہے بالکل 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 छो त इहो بالکل جی ہاں मतिलबु सिंधियुनि माण्हुनि खे सम्झ में ईंदो. جی ہاں بالکل جی ہاں جی ہاں جی ہاں शाइरी जेकी आहे न लतीफ़ सरकार जी शाइरी जे करे जेको आहे सो मूंखे ॾाढो शौक़ु हो.
मोट लतीफ़ सरकार जो गंज बि आहे वाह जेको रिसाले खां अलावा आहे। ऐं माशाल्लाह उन रिसाले में जेके शेर आहिनि उन शेर उन गंज में बि आहिनि। गंज रिसालनि में न आहिनि, बाक़ी गंज में आहिनि। जी जी बाक़ी वाह वाह फ़क़ीर ते हाणे आऊं तव्हांखे वाक़ियो ॿुधायां, हिकिड़े ॾींहुं वाइफ सां आऊं तव्हांखे वाइफ खे मूं चयो त पंहिंजा जेको आहे नंढड़ी मुंहिंजी हूंदी 5-6 सालनि जी, असां वियासीं भिटाई ते, पर असल में जी असांजो वञण जो प्रोग्राम भिटाई ते कोन हो, असांजो टंडे आदम में रान खाईंदासीं। जी त वाह वाह आऊं गेसि भिटाई ते हाज़िरी भरे ॿाहिरि निकितासीं त फ़क़ीर हिकिड़ो अची वियो। उन साईं शाह साहिब क़िबला, असां हमेशह तव्हां वटि ईंदा आहियूं, लंगर पाणी कंदा आहियूं, हाणे महिरबानी करे असांजो लंगर करियो। मूं चयो यार न फ़क़ीर हाणे असां वञूं था। चईं हाणे महिरबानी करियो, हाणे असां तव्हांखे मिंथ था करियूं। मूं चयो यार वेहूं था 2 मिंट। मूं चयो हाणे 2 गिराक खणंदासीं पोइ खाई वठंदासीं। साईं 2 मानियूं वीचारो जेको आहे सो उन ते डांगी जेकी हूंदी आहे पथर जी, उन जी डांगी जी ते 2 थुलियूं मानियूं उहे 2 पचाए ऐं उहो ॾंडो कुंडो हूंदो आहे न साईं, उन जी में जी अलाए जी जी चटणी बटणी कुटे उहो भरे अची असांजे अॻियां रखी। वाह साईं असां साईं बिस्मिल्लाह। साईं तव्हां यकीन करियो, मानी खाइण खां पोइ असां हुनखे चयो त यार फ़क़ीर मानी हिकिड़ी ॿी आहे। वाह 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 चई साईं मानी त मूं 2 पचायूं, ऐं भला तंदूर तव्हांजो वठी अचां। मुंहिंजो न उहो वीचारो 2 मानियूं तंदूर तां वठी आयो, पर जेकी 2 हुन मानियुनि में टेस्ट हो। वाह वाह भाई मूंखे चयो न हिन खां पुछंदई तो चटणी हिन में चटणी ठाही कीअं? वाह मूं चयो इहा मूंखे ख़बर आहे, आउं अचां थो हिते, इहो मूं ई हिनखे ॿुधायो आहे त कीअं ठाहिबी आहे। वाह वाह भाॼी में तव्हां ॿुधाए। वाह वाह मुझो जबरदस्त मुझो बाबा ये थूम या टमाटो या बसर इहो विझी हुन चटणी ठाही आहे। इहो जेकी पाण खे वणी आहे, इहो उनजो ख़ुलूस हो हिन में शामिल। खुलूस आहे वाह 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 बिल्कुलु वाह बिल्कुलु वाह बिल्कुलु इहो उहो खुलूस हो उनजो वाह ख़ुलूस वाह असांखे खारायो आहे। वाह वाह इहा वाह को वाह असांखे हुनजो वॾी शइ कोन खाराई आहे। वाह मुंहिंजो हाणे वाह भला रान हा खाऊं चवंदा पर हाणे हलो हैदराबाद, हाणे कहिड़ी खाईंदासीं रान। वाह वाह भाई वाह वाह ख़ुलूस वाह वारा वाह माण्हू, ख़ुलूस न आहे त पोइ उते कुझु बि न आहे, उते वाह वाह बरकत बि न आहे, उते का वाह शइ न आहे साईं। ख़ुलूस हुजे वाह ई सही हुजे। वाह वाह माशाल्लाह। इस ॾाढी पे मैं सुठी कुछ ॾाढी सुठी कहना चाहूंगा अपने सुनने वालों बिल्कुलु के श्योर लिए। इसरार साहब ये बहुत जी जी प्यारी बात जो इन्होंने आखिर में बताई कि जो एक गरीब आदमी है जिसका दिल इतना बड़ा है क्योंकि वो मुखलिस था और खुलूस के साथ जो है उसमें गरीबी में जो उसने 2 रोटी और चटनी पेश की, उसमें वो कितनी लजीज लज्जत थी थी वाह कि वो इंसान जो है वो रान भी भूल गया, रान खाने का प्रोग्राम भी भूल गया और डिमांड करता है कि वाह ये वाह वाह ये वाह टेस्ट ये टेस्ट वाकई में इंसानों में होता है जब खुलूस पैदा होता है और सच्चाई होती है, उसमें बिल्कुल अल्लाह ताला वाह बरकत पैदा करता है। वाह तो वाह मैं ये देखते हैं आजकल का जो मशीनी दौर है इसमें ये खुलूस कम होता जा रहा है। मशीनी जी दौर में जो है लोगों में देखा जाए कि ये खिलाने पिलाने की बात क्या, सलाम दुआ से भी आदमी काफी दूर हो जाता है। ये पुराने लोग हैं जो लेके चल रहे हैं, लेकिन वाह वाह नई जनरेशन सही और उनको हम यही पैगाम देंगे और तमाम सुनने वालों में कि ये मोहब्बतों का पैगाम जो है एक दूसरे को दें, मोहब्बतें कायम रखें, दरगुजर वाह करें, एक दूसरे को प्यार से और खुलूस रखें और हसद, कीना और ये चीजें जो है वो दोस्तियों को खा जाते हैं, खुलूस को खा वाह जाती हैं चीजें, बिल्कुल वो दूर होनी चाहिए। बिल्कुल तो बिल्कुल जाहिर है उसमें बरकत भी होती है और उसमें लज्जत भी होती है, बरकत भी होती है। जो जमाना हमने बचपन में देखा ना तो वो बहुत अच्छा था कि जिसमें हमने देखा कि खानदान जरूर वाले भी सब एक साथ आते जाते थे और हाथ पकाते थे और जो भी अल्लाह ताला ने दिया होता था उसमें प्याज में भी अगर रोटी लगा के खाते थे तो उसमें टेस्ट था। अब वाह लोगों के पास हर घर में जो है वो कबाब भी बन रहे हैं साईं और एक चिकन भी बन रहे हैं और गोश्त भी बन रहा है, लेकिन वो सब बनना टेस्ट है, नहीं आ रहा है, वो टेस्ट नहीं है, बरकत नहीं है, बरकत जी नहीं है, बरकत नहीं टेस्ट है ना, नहीं नहीं है, तो वो बरकत चीज नहीं है। है ना।
हमारे इस जी जी वो एक चीज में और मैं जी हर आप का कहें जी कहें शाह मैं साहब। ये अर्ज कर रहा था कि अल्लाह का एक काम है जो हम कर सकते हैं। जी अल्लाह का काम है अपने सख्त से सख्त जो है ना गुनाहगार बंदे को माफ कर देता है। वाह ये वाह सिफत अल्लाह की है, ये सिफत अल्लाह की है। आप वाह भी वाह किसी को माफ कर दें तो आप उस सिफत पे खड़े हो जाएंगे, वाह अल्लाह वाह खुश होगा आपसे वाह कि वो ये काम कर रहा है जो हम कर रहे हैं। अल्लाह वाह कहता है वाह जो काम मैं कर रहा हूँ ये मेरे बंदे ने किया है मेरे बंदे के ऊपर, वाह तो वाह अल्लाह खुश होता है। इन वाह चीजों वाह से अल्लाह खुश बेशक होता है। बेशक वाह वाह बिल्कुल बेशक। यहाँ बिल्कुल पर बिल्कुल। यहाँ पर मैं एक और बात इससे पहले कि प्रोग्राम का वक्त खत्म होने वाला है, खत्म हो जाए और मैं भूल जाऊं, वो बात कही थी आपने कि आजकल पानी की बहुत कमी है जी जी और जी पानी की कमी की वजह से जमीनों में भी कमी हो रही है और हर जगह शहरों में भी और आवाम को भी पानी की कमी महसूस हो रही है, पीने के पानी की भी कमी मुश्किलात हैं। तो जी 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 हम शहरी आबादी में और इस तरह के वो जो मॉडर्नाइज्ड घर बन चुके हैं जहाँ पर मॉडर्न जिंदगी चल रही है, जी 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 वहां पर भी आपने देखा होगा कि मोटरों के जरिए पानी आता है और सब कुछ होता है, लेकिन हम देखें कि हम पानी कितना जाया करते हैं, जाया करते हैं ना सर। जरूरत से ज्यादा कितना हम जाया करते हैं। ये जो आदत अगर हम आज से अगर देखेंगे अपने अतराफ में कितना हम जाया करते हैं, जैसे मशीनें बिल्कुल चलती रहेगी बिल्कुल घंटों घंटों की घंटे पाइप लगे रहेंगे और उसमें हम घर तो अंदर साफ किया है बाहर भी साफ कर रहे हैं और बिल्कुल गलियों तक पहुंच जाते हैं और इतना लीटर के लीटर क्या बहुत पानी जो है वो गैलन्स के गैलन्स पानी हम डेली बेसिस पे हमने देखा है कि वो नौकर रखे हुए हैं बंगलों में और वो डेली बेसिस पर वो पानी जो है वो बाहर सर। जाया हो रहा है। चलो कभी कभार आदमी हफ्ते में एक दफा कर ले, जितना बचत हो सके कर ले, लेकिन बहुत ज्यादा जाया करते हैं। अगर एक अगर बाल्टी दो बाल्टी से अगर वो धुल सकती है जगह, तो पाइप लगाकर मशीन ऑन कर कर वो वहां पर जो है लीटर के लीटर जो बाहर गलियों में फिर पड़े हुए होते हैं जी जी या इस तरह के जो जाया करते हैं, मेरे ख्याल में अगर हर घर इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा पानी बचाए तो बहुत सी बचत होगी और बहुत से बहुत सी जरूरतमंद बचत। अफराद को और किसी को पानी मैं पिलाना इसी इनडायरेक्टली किसी के लिए पानी, जैसे इवन मुहर्रम में ये बात होती है कि सबीलें लगती हैं, ये तो अगर हम डेली बेसिस पे हम पानी अगर घर में बचत करें ये सोच करके ये पानी किसी मुस्तहिक को मिलेगा इंसान तो ये एक सबील का जरिया है। और मैं ये जरिया है सर। पैगाम दूंगा कि मैं हमारे वो हजरात जो हमें पता नहीं होता जब ये धुलते करते हैं घर वालों को पता नहीं पड़ता, लेकिन अगर हम इस चीज पे ध्यान करें, मस्जिदों में वजू करने के लिए नल का कम खोलें, जितनी जरूरत है उतनी हम इस्तेमाल करें, सड़कों पे गाड़ियां धोने के लिए और जितना पानी हम इस्तेमाल कम करें, और इस तरह से है कि जो किसी जायज लोग दूसरों का हक जो है वो मारने से बचाएं। मैं इस मुल्क की बात करता हूँ कि यहाँ पे बरसात ही बरसात रहती है, यहाँ दरिया में पानी जो इंग्लैंड में पानी पानी होता है, बारिश ही बारिश होती है, दरिया ही दरिया होते हैं, सब कुछ है, लेकिन गर्मियों में सिर्फ 2 महीने बारिश नहीं होती है या वो होता है तो यहाँ पे सूखापन आ जाता है। और ये दरख्वास्त करते हैं आवाम को कि पानी आप एहतियात से इस्तेमाल करें, पानी आप एहतियात से इस्तेमाल करें, तो लोग करते हैं। तो जहाँ इतनी वाफर मिकदार में 8-9 महीने बारिश रहे और पानी मिलती रही, इसके बावजूद ये यहाँ पर जो है वो सूखापन होता है। तो हमारे मुल्क में तो बारिशें बहुत कम होती हैं और हम लोगों को एहतियात करना चाहिए। ये एक मैसेज है जो आपकी बातों से मैंने अख्ज़ किया। वाह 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 जी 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 मैं ये आपकी बात को मैं थोड़ा सा बढ़ाता हूँ कि हमारे मुल्क में जितनी भी 24 करोड़ लोग रहते हैं, अगर सिर्फ वॉशरूम में हाथ धोने के बाद जब साबुन लगाते हैं तो थोड़ी देर के लिए नल का बंद कर दें, हाथ को पूरा साबुन लगाने के बाद खोल लें, तो ये जो थोड़ा सा पानी जो हम हाथ पे साबुन लगाते रहेंगे वो पानी बहता रहेगा। जी बिल्कुल उस टाइम पे बंद कर दे तो बहुत पानी हमारा जखीरा हो सकता है। यही वजू के दौरान भी ऐसा ही होता है जी, बिल्कुल वजू के दौरान हाथ मुंह धोने के टूथपेस्ट करने के दौरान वजू के तौर भी ऐसी जी बिल्कुल बहुत बड़ी बात। सिर्फ मैं नल का बंद करना है, फिर आप जी हाँ 10 जी हाँ बिल्कुल जरूरत के हिसाब से बिल्कुल खोलें। बिल्कुल
اور یہ چیز کوئی دیکھتا نہیں، یہ اللہ دیکھتا ہے. یہ چیزیں جو آدمی کی نیت ہے، خلوص ہے، اور اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے. یہ بندے اور اللہ کے درمیان ہوتا ہے، اور اس کا اجر اور ثواب تو اللہ ہی دے گا. بالکل بالکل بالکل. میں پروگرام کے آخر میں شاہ صاحب سے میسج ہم لیں گے کہ جو ہے وہ شاہ صاحب کا میسج. اور اس پروگرام میں ڈاکٹر سلام صاحب سے بھی گزارش کروں گا کہ آپ بھی پروگرام میں آخر میں کیا میسج دیں گے ہمارے دیکھنے والوں کو. جیسے ڈاکٹر اسرار انصاری صاحب نے میسج دیا، تو میں یہ چاہوں گا کہ ڈاکٹر عبدالسلام صاحب کیا میسج دیں گے آج کے حوالے جی سے. ہاں، میرا بھی میسج یہی ہے کہ بیانہ روی، زندگی میں بیانہ روی اختیار کی جائے، اور ہر چیز ضرورت کے حساب سے استعمال کی جائے، فضول خرچی سے بچا جائے، تو اسراف سے بچا جائے. میرے خیال میں اس میں ہمارے بچوں کا، ہمارے خاندان کا، ہمارے ملک کا، ہم سب کا اسی میں بھلا ہے کہ ہم زندگی میں بیانہ روی اختیار کریں. اور اس کے علاوہ شاہ صاحب سے ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہے، اور باقی ہم سب دوستوں کو یہ پیغام دیں گے کہ اپنے رشتہ داروں کا، اپنے آس پاس رہنے والوں کا، سب کا خیال رکھیں. جی دوستو، آج کا پروگرام امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. اور آج پروگرام ملاقات میں ہم نے جو گیسٹ ہمارے ساتھ ہیں اس پروگرام میں، سید انور علی شاہ صاحب، تو ان سے کافی اچھی باتیں ہوئی، انفارمیٹیو باتیں ہوئی، اور خاص کر کے زمینداری ایگریکلچر کے بارے میں بہت ہی اچھی باتیں ہوئی. اور ہمارے ڈاکٹر اسرار انصاری صاحب کی باتیں، اور ڈاکٹر عبدالسلام صاحب، داؤد پوٹو صاحب کی باتیں، ان کی باتیں بھی ضرور آپ ان کی باتوں سے محظوظ ہوئے ہوں گے. اور انشاءاللہ اب ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، اور نیکسٹ سنڈے کو انشاءاللہ کسی اور اچھی شخصیت، اچھے مہمان کے ساتھ میں سید رضا شاہ اور جناب ڈاکٹر اسرار انصاری صاحب لندن سے، اور یہاں پاکستان سے جناب ڈاکٹر عبدالسلام داؤد پوٹو صاحب، ہم سب آپ کے ساتھ ہوں گے پروگرام ملاقات میں. تو اس وقت تک ہمیں اجازت دیجیے، اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد کیجیے گا ضرور. اور ہماری یہ دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو جہاں رکھے خوش رکھے، آپ جہاں پر ہوں خوش ہوں اور خوشیاں بانٹیں. اس کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ.